نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میرا نام حکیم قاری عرفان سعید السعید دواخانے سے حاضر ہوں. ناظرین امید ہے آپ بالکل خیریت سے ہوں گے اور اپنے گھروں میں خوش خرم ہوں گے. موضوع شروع کرنے سے پہلے آپ تمام دوستوں سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی معلومات آپ کو بر وقت ملتی رہے. آج کا جو میرا موضوع ہے وہ شلجم کے حوالے سے ہے. شلجم بہت قیمتی سبزی ہے اور بہت اعلیٰ چیز ہے. اس کے استعمال سے بہت سارے ایسے فوائد ہیں جو آپ سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ یہ شلجم زیادہ استعمال کرنے والے دوست کو مسانے میں پتھری بھی نہیں ہوتی اور یہ شلجم دل کے لیے بہت بہترین چیز ہے. اور یہی شلجم آپ کی کمر میں اگر بار درد رہتا ہے, مستقل آپ کمر کے درد کے مریض ہیں, تو یہ شلجم آپ کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے. اگر آپ کے جوڑوں میں درد ہے تو آپ شلجم ضرور استعمال کریں. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ شلجم کے استعمال سے جوڑوں کا درد اور کمر کا درد بڑھے گا, لیکن جب آپ اس کو استعمال کریں گے کچھ دن توجہ سے تو آپ کو اس کا اندازہ ہوگا, یہ بات نفی ہوگی اور آپ حیران ہوں گے. اکثر لوگ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھنڈی سبزی ہے, اس کو ہم استعمال کریں گے تو ہمیں ٹھنڈک محسوس ہوگی اور پریشانی ہوگی. بالکل نہیں. جو دوست کہتے ہیں ہمیں نیند بہت کم آتی ہے, ان کے جگر میں ہیٹ ہے اور معدے میں ہیٹ ہے, تو وہ دوست بھی اس کو ضرور استعمال کریں. انشاءاللہ اس کے شلجم کے استعمال سے آپ کے دل کو بھی طاقت ہوگی اور پھیپھڑوں کو بھی بہت فائدہ ہوگا, اور اس طرح آپ کی آنتیں بھی طاقتور ہوں گی اور ہاضمہ بھی ہوگا, جگر آپ کا بہتری کی طرف جائے گا. یہ شلجم بہت اعلیٰ سبزی ہے. یہ سردیوں میں اس کا موسم ہوتا ہے, اس کو اپنے موسم میں ہمیں ضرور استعمال کرنا چاہیے اور بہت مقدار میں استعمال کرنا چاہیے. زیادہ نہ تو کم سے کم ہفتے میں ایک بار یہ شلجم ہمیں ضرور استعمال کرنا چاہیے. میں اپنے تمام دوستوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس کو ضرور استعمال کریں, اس سے بہت فائدہ ہے. اگر آپ کے گردے کے اندر پتھری ہے یا مسانے میں پتھری ہوتی ہے, اس کو بھی یہ ختم کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہے. اور انشاءاللہ العزیز اس کے استعمال سے آپ کو بہت فوائد ہوں گے. اپنے تمام دوستوں کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس کو استعمال کریں. امید ہے آج کا میرا یہ پروگرام آپ دوستوں کو بہت اچھا لگا ہوگا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.